السلام علیکم دوستوں، آپ سب کو ایجوکیٹو جو ہے وہ خوش آمدید کہتا ہے۔ دوستوں، اسلام آباد میں کچھ جابز اناؤنس کی گئی ہیں، ہم دیکھتے ہیں کون کون سی جابز ہیں اور کس طرح اپلائی کیا جا سکتا ہے۔ دوستوں، آپ نے یہاں پہ لکھنا ہے ایجوکیٹو جابز، ایجوکیٹو جابز لکھیں گے تو ایجوکیٹو ایجوکیشن لرننگ پوائنٹ کے نام سے ایک ویب سائٹ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، آپ نے یہاں پر کلک کر دینا ہے۔ جیسے ہی آپ کلک کریں گے تو آپ کو دیکھیں کہ انٹر کی ورڈ ٹو سرچ، صرف کی ورڈس کی بیس کے اوپر یہاں پہ آپ سرچ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ میں لکھتا ہوں اے ایچ کے، تو اے ایچ کے جو ہے اسلام آباد میں ایک اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کا ڈپارٹمنٹ ہے، وہاں پر جابز آئی ہیں۔ تو یہاں پہ میں سرچ کے اوپر کلک کر دیتا ہوں، یہاں پہ دیکھیں اے ایچ کے اسلام آباد جاب 2019 نیشنل سینٹر رورل ڈپارٹمنٹ، تو یہاں پر میں کلک کر دیتا ہوں۔ جیسے میں یہاں پر کلک کر دیتا ہوں تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہاں پہ کیا ہے کہ جاب لوکیشن پنجاب پاکستان ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد یہاں پر یہاں پہ اسلام آباد کی ہے، ٹھیک ہے، یہاں پہ آگے دیکھ لیتے ہیں۔ اس کے بعد نیوز پیپر ڈان ہے، پبلش ڈیٹ 6 اکتوبر 2019 ہے، لاسٹ ڈیٹ جو ہے 21 اکتوبر 2019 ہے۔ اب بی اے بی پی ایس 14 سٹینوٹائپس کی ایک سیٹ ہے، بی پی ایس 9 ہے، پروجیکٹ ٹھیک ہے، بی پی ایس 9 کی ایک سیٹ ہے، پھر بی پی ایس 4 ہے ڈسپیچ رائڈر، پھر ایک سیٹ ہے بی پی ایس 1 واچ مین، ایک سویپر، ایک گارڈنر، مالی ایک، ہاسٹل اٹینڈنٹ ایک، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ وزٹ ویب سائٹ او ٹی ایس کی طرف سے یہ اناؤنس کی گئی ہے۔ یہاں پر آپ دیکھیں کہ ایڈورٹائزمنٹ بھی کمپلیٹ ہے، یہاں پہ اگر آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں تو ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، اور یہاں پر جو ہے یہ انفارمیشن آپ کے سامنے شو ہو جائے گی۔ اب میں اس کو تھوڑا سا زوم کر لیتا ہوں، یہاں پہ سٹینوٹائپس دیکھیں، انٹرمیڈیٹ جو ہے وہ شارٹ اینڈ 80 ورڈز پر منٹ ہونے چاہیے، اور ٹائپنگ اسپیڈ جو ہے کمپیوٹر پہ 40 ورڈز پر منٹ ہونے چاہیے، اور بیسک نالج ایم ورڈ، ایکسل، ویب سرفنگ ہونا چاہیے۔ پھر نمبر آف ویکنسیز 3 سیٹیں ہیں، ڈومیسائل سندھ، رورل 2، بلوچستان 1، 18 سے 25 سال اپلائی کر سکتے ہیں۔ پھر پروجیکٹ جو ہے وہ اس کی میٹرک جو ہے سمپل انہوں نے ڈیمانڈ کیا، اور 1 سال کا سرٹیفکیٹ اور آئی ٹی اکوپمنٹ ہونا چاہیے، ہینڈلنگ آپریشن پھر مسٹ بھی جو ہے کمپیوٹر لٹریٹ ہونا چاہیے، اور اس کی بھی ایک سیٹ ہے سندھ رورل کی ہے۔ پھر 18 سے 25 سال والا اپلائی کر سکتا ہے، ڈسپیچ رائڈر ہے اگلا، پھر بی پی ایس 4 ہے، پرائمری ہونا چاہیے اور ڈرائیونگ لائسنس ہونا چاہیے اور ٹریفک رولس کا پتہ ہونا چاہیے، اور ایک سیٹ ہے سندھ رورل، رورل کی سیٹ ہے 18 سے 25 سال، واچ مین بی ایس 1 پرائمری، ایک سیٹ ہے، لوکل بیسس ہے، 18 سے 25 سال اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد گارڈنر ہے، اس کا بی ایس 1 پرائمری، اسکل ان ریلیونٹ فیلڈ ہونا چاہیے اور ایک سیٹ ہے لوکل بیسس، پھر 18 سے 25 سال، اور ہاسٹل میں اٹینڈنٹ ہے، ایک سیٹ ہے پرائمری، لوکل بیسس ڈسیبل کوٹا ہے، اور 18 سے 25 سال اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح جو ہے دوستوں یہاں پر آپ اپلائی کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ اگر دیکھی جائے گی ایڈورٹائزمنٹ آگے، اور یہاں پر دیکھیں کہ او ٹی ایس کی ویب سائٹ کا لنک ہے، یہاں پہ آپ کلک کر لیتے ہیں، پھر یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ کس طرح اپلائی کیا جا سکتا ہے۔ دوستوں یہاں پر آپ چیک کر لیتے ہیں کہ یہاں پہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اسلام آباد کی سیٹ ہے، ٹھیک ہے، اسلام آباد کی سیٹ ہے یہاں والی۔ پھر اس کے بعد یہاں دیکھیں کسی بھی فارم کے اوپر آپ کلک کریں گے، اس کے اوپر ویو کر لیتے ہیں، اور یہاں پہ دیکھتے ہیں کہ ایڈورٹائزمنٹ ویو، یہاں پہ ایڈورٹائزمنٹ دیکھ سکتے ہیں، اور یہاں پہ جو ہے وہ یہاں پہ رجسٹریشن فارم ہے، یہاں پہ آپ کلک کر سکتے ہیں۔ اب جیسے ہی میں یہاں پہ کلک کر دیتا ہوں تو آپ کے سامنے جو ہے رجسٹریشن فارم جو ہے وہ یہاں پر اوپن ہو جائے گا۔ اب یہاں پہ دیکھیں کہ آپ نے کس بینک میں فیس جمع کرانی ہے، الفلا، ایچ بی ایل یا اے بی ایل، یہاں پہ آپ نے اس کے اوپر ٹک کر دینا ہے۔ یہاں پہ آپ کی پکچر آ جائے گی، یہاں پہ آپ نے کہاں پر آپ ٹیسٹ دینا چاہ رہے ہیں، یہاں پہ آپ کا ٹیسٹ آپ نے ٹک کر دینا ہے، اسلام آباد، لاہور، ملتان، کراچی، کوئٹہ، پشاور، ڈی آئی خان، یا جہاں پر آپ نے جو ہے وہ سلیکٹ کر دینا ہے۔ یہاں پہ آپ کا ڈومیسائل ڈسٹرکٹ آ جائے گا کہ آپ کا ڈومیسائل کس ڈسٹرکٹ ہے، پنجاب پروونس، یہاں پہ آپ نے اپنا پروونس ہی سلیکٹ کر لینا ہے۔ پھر یہاں پہ آپ کا نام آ جائے گا، کیپٹل لیٹرس میں ہونا چاہیے، پھر یہاں پہ آپ کے فادر نیم، پھر یہاں پہ آپ کا آئی ڈی کارڈ، یہاں پہ آپ کی ایج، پھر یہاں پہ آپ کی ڈیٹ آف برتھ، تاریخ پیدائش آ جائے گی، پھر اگر آپ سنگل ہیں تو سنگل، اگر میرڈ ہے تو میرڈ، اگر ویڈو ہیں تو ویڈو، پھر یہاں پہ آپ کا پوسٹل آپ کا جو ہے پتہ آ جائے گا، پھر آپ کا فون نمبر اور سیل نمبر۔ پھر اس کے بعد یہ دیکھیں ڈو ناٹ گیو ہیئر نیٹ ورک کنورٹڈ، آپ کا جو ہے نمبر ہے وہ کسی بھی اور میں کنورٹ نہیں ہونا چاہیے۔ پھر یہاں پہ ریلیجن ہے، یہاں پہ مسلم ہے، اگر نان مسلم تو یہاں پہ ٹک کرنا ہے، اگر ڈسیبل ہیں تو یس، اگر نہیں ہے تو نو، یہاں پہ ٹک کرتے جانا ہے سمپلی۔ آپ نے دیکھیں ٹک اونلی ون سرکل، جینڈر میل یا فیمیل ہیں، پھر آرم فورسز ہیں، اگر آپ پہلے سے آرم فورسز میں جاب کر رہے تھے وہ ٹک کرنا ہے، اگر آپ کا کوئی ڈیکیز سرونٹ ہے، ٹھیک ہے، کسی کا جو والد ہیں جو وہ پہلے سے جو ہے وہ فات پا چکے ہیں وہ یہاں پہ لکھیں گے، پھر گورنمنٹ سرونٹ، ٹھیک ہے، وہ یہاں پر آئے گا، پھر اسکیجول کاسٹ بدھیس، اگر یس ہے تو یس، اگر نو ہے تو نو۔ پھر یہاں پہ اگر اکیڈیمک انفارمیشن کی بات کی جائے تو یہاں پہ آپ کا میٹرک کا ڈگری آ جائے گا، پھر میجر سبجیکٹس آ جائیں گے، پھر ایئر آف پاسنگ کتنے نمبر تھے اور ٹوٹل کتنے تھے اور گریڈ کتنا تھا، پھر یہاں پہ آپ کا جو ہے انٹر آ جائے گا، پھر اس طرح بیچلر، اس طرح آپ نے ساری جو ہے یہاں پر انفارمیشن فل کر لینی ہے۔ پھر یہاں پہ آپ کی امپلائمنٹ انفارمیشن آ جائے گی کہ آپ کون سی جو ہے وہ سیمی گورنمنٹ کر رہے تھے، گورنمنٹ کر رہے تھے یا پرائیویٹ جاب کر رہے تھے۔ پھر آپ کی آرگنائزیشن کا نام آ جائے گا، پھر آپ کی ڈیزگنیشن کہ آپ کا ٹائٹل کیا تھا، پھر جاب ڈسکرپشن کہ آپ جاب کیا تھی، آپ کا کام کیا تھا، پھر اسٹارٹ ڈیٹ کب ہوئی اور اینڈ ڈیٹ اگر ابھی تک ہے تو یہاں پہ ٹو بی کنٹینیو۔ یہاں پہ آپ کا نام آ جائے گا، یہاں پہ آپ کے فادر نیم آ جائے گا، یہاں پہ آپ کا سگنیچر، اور یہاں پہ آپ کا جو ہے وہ تھمب امپریشن آ جائے گا لیفٹ ہینڈ۔
यहाँ पे कौन कौन से आप डॉक्यूमेंट्स अटैच करनी है, एक तस्वीर होनी चाहिए, फोटोग्राफ अटैच करनी है, फिर जो है ओरिजिनल बैंक डिपॉजिट स्लिप जो बैंक स्लिप होगी वो करनी है, और आईडी कार्ड की कॉपी जो है वो एप्लीकेशन फॉर्म की बैक साइड पे। अब यहाँ पे देखेंगे ये यही वाला, यहाँ पे आपने जो है इसको डाउनलोड कर लेना है, और 100 रुपीज़ की जो है वो फीस है। यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं, और यहाँ पे आपका नाम आ जाएगा, यहाँ पे फादर नेम आ जाएगा, आईडी कार्ड नंबर आ जाएगा, और किस पोस्ट के लिए अप्लाई करें उसका नाम, और यहाँ पे आपके सिग्नेचर आ जाएंगे। तो यहाँ पे आपने क्या कर देना है, इसको ये इस तरह जो है वो फॉर्म फिल कर लेना है। तो जैसे ही आप फॉर्म फिल करेंगे तो बाकी भी इसी तरह फॉर्म है, तो इस तरह जो है सारे के सारे आपने फॉर्म यहाँ से डाउनलोड कर लेने हैं और उसको फिल कर लेना है इसी तरह, ठीक है। तो दोस्तों अगर बात की जाए, ये है कि फॉर BPS 4 से लेकर अबव जो है, जितना ये देखें BPS यहाँ से लेकर यहाँ तक 14 तक आपकी जो है वो फीस है, ठीक है, हो गया। और डेजिग्नेशन वाइज जो है उसकी फ़ीस है, उसके साथ वही अटैच नेशनल पासपोर्ट साइज और CNSA कॉपी, और जो है वो बैंक जो कॉपी है उसको अटैच करके आपने UMS रजिस्ट्री को यूज़ करते हुए यहाँ पर मैनेजर ऑपरेशन प्रोजेक्ट ओपन टेस्टिंग सर्विस ऑफिस नंबर 1 सेंट्रल एवेन्यू Phase 6 बहरिया टाउन इस्लामाबाद, यहाँ पर आपने सेंड कर देना है, और इनवेलप के ऊपर कॉर्नर पे पोस्ट नेम भी लाजमी मेंशन कर दें। और जो BPS 3 एंड बिलो है, जो BPS 3 एंड बिलो मतलब BPS 1, BPS 2 एंड BPS 3 है, वॉचमैन, स्वीपर, गार्डनर, होस्टल जो अटेंडेंट है, इनके लिए कोई फीस नहीं है। इन्होंने सिंपली यहाँ पे अपना जो है क्या करना है, फॉर्म डाउनलोड करना है वहाँ से, उसके बाद अपनी जो है फिल एप्लीकेशन फिल कर लेनी है, उसके बाद यही अटैच फोटोग्राफ सिंपली और आईडी कार्ड की कॉपी लगाकर UMS रजिस्ट्री को यूज़ करते हुए डिप्टी डायरेक्टर HR AH के नेशनल सेंटर फॉर रूरल डेवलपमेंट पार्क रोड चक शहजाद इस्लामाबाद, यहाँ पर जो है वो सेंड कर देना, ठीक है। तो ऊपर जो है वो पे करेंगे फीस, और नीचे जो है BPS 3 से बिलो वो फीस पे नहीं करेंगे। तो इस तरह जो है आप इस पर अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको समझ आ गई है तो आप इसको लाइक और शेयर करें, अगर आपको इसमें कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं हो रही तो आप कमेंट कर सकते हैं, और चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर आप अभी तक सब्सक्राइबर नहीं है। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह।